براہوی زبان نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کی قدیم ترین زبانوں میں سے ایک ہے، جس کے بولنے والوں کی تعداد اگر کروڑوں میں نہیں تو لاکھوں میں ضرور ہے۔ براہوی زبان کا مرکز بلوچستان اور سندھ ہے۔ 2017 کی مردم شماری میں براہوی زبان کو صوبے کی تیسری بڑی زبان قرار دی گئی ہے، لیکن براہوی زبان کے ادیبوں اور دانشوروں کا دعویٰ ہے کہ براہوی زبان صوبے کی پہلی زبان ہے، کوئٹے سے لے کر اب تک جن کی اکثریت ہے۔ اس کے علاوہ بلوچ اور پشتون بیلٹ کے ساتھ ساتھ مشرقی بلوچستان میں بھی براہوی بولی جاتی ہے، اس لحاظ سے دیکھا جائے تو براہوی بلوچستان کی پہلی زبان ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کے مختلف ممالک میں براہوی بولنے والے لوگ رہائش پذیر ہیں، جن میں ایران، افغانستان، ترکمانستان کے علاوہ اور بھی بہت سے ممالک شامل ہیں۔ اکرم عامل، براہوی زبان جو ہے موسٹ اینشنٹ لینگویج میں سے ایک ہے ان دا ورلڈ، کم از کم پاکستان کی حد تک تو یہ مسلمہ بات ہے کہ اٹ از دا اولڈیسٹ لینگویج آف پاکستان۔ تو ان تہذیب یا انڈس سویلائزیشن کی بات کی جائے، سب سے پہلے تو ہم آتے ہیں یہاں مہر گڑھ بلوچستان کے اندر جو ہے، تو یہ ایک پری سویلائزیشن ہے، یعنی اس وقت تک تہذیب نے آنکھیں نہیں کھولی تھی، یہاں سے اس کی ابتدا ہو رہی تھی، مہر گڑھ سے، پھر موہنجو دڑو اور پھر اس سے آگے ہڑپا، یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا۔ تو اب تک جتنی بھی ریسرچ ہوئی ہے، ہم مطلب وسوخ کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتے، لیکن جتنے بھی فرانسیسی ریسرچرز نے یا مغربی ریسرچرز نے یا رشین نے سرچ کیا ہوا ہے، تو اس لحاظ سے یہ بڑی حد تک اس بات کی پیشن گوئی کر چکے ہیں کہ اگر کوئی ایسی چیز آنے والے زمانے میں ہمیں مل جائے، کوئی شواہد ایسے ہمیں مل جائیں کہ جن سے ہم یہاں کی کوئی زبان دریافت کریں، تو وہ براہوی زبان ہوگی۔ کم از کم ابھی جو براہوی ہے، اگر یہ نہ ہو تو اس کی کوئی اولڈسٹ فارم یا پروٹو فارم ہمیں مل سکے گی، تو وہ براہوی زبان ہی ہوگی۔ یہ بات اب تک جتنے بھی محققین ہیں جنہوں نے نیوٹرلی اس موضوع پہ کام کیا ہے، کیونکہ کچھ پولیٹیکل ویو سے جو کہ لوکل ریسرچرز ہیں، وہ تو ظاہر ہے پولیٹیکلی چیزوں کو دیکھتے ہیں، لیکن انٹرنیشنلی جتنے لوگوں نے وہ کیا ہوا ہے تو وہ اس بات پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ متفق ہیں۔ اور ٹھیک کسی طریقے سے ابھی دنیا کے اندر ہم دیکھیں تو 2 ملین سے زیادہ ہے براہوی بولنے والوں کی تعداد، یعنی اوور آل دا ورلڈ ہم دیکھیں تو براہوی جو ہیں 2 ملین سے زیادہ ہیں۔ جو مین سینٹر ہے، گڑھ ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ بلوچستان سندھ ہے، لیکن اس سے کے علاوہ بہت سارے دنیا کے ممالک میں براہوی زبان بولی جاتی ہے، جس کی تعداد اب تک کے ریکارڈ کے مطابق 2 ملین سے بھی زیادہ ہے۔ یوں تو بلوچستان میں براہوی زبان و ادب کی خدمت کے لیے براہوی ادبی تنظیمیں بہت سی ہیں، لیکن ان سب میں براہوی اکیڈمی پاکستان کا ایک الگ مقام ہے، جو سالانہ درجنوں کے حساب سے براہوی کے دانشوروں اور ادیبوں کے تحقیقی مقالے اور مختلف اصناف پر کتابیں چھاپتی ہے۔ ان کتابوں میں بہت سی ایسی کتابیں ہیں جو صدارتی اور صوبائی ایوارڈ حاصل کر چکی ہے، جن میں براہوی اکیڈمی کے چیئرمین ڈاکٹر محمد صلاح الدین خان مینگل کی بھی کتابیں شامل ہیں، جو صدارتی اور صوبائی ایوارڈ حاصل کر چکی ہیں۔ ملکی سطح پر پروگراموں کے علاوہ براہوی اکیڈمی نے ڈاکٹر محمد صلاح الدین خان مینگل کی سربراہی میں بین الاقوامی سیمینار بھی منعقد کیے جا چکے ہیں، جن میں مختلف ممالک سے اسکالر شرکت کی ہے، جس کا ایک سیمینار کوئٹہ میں، ایک اسلام آباد میں ہوا ہے۔ براہوی اکیڈمی کے مرکزی جنرل سیکرٹری سلطان احمد شابانی کا کہنا ہے، براہوی اکیڈمی نا اگر نن سفر ورن تو داخ صبح وقت سفر دانا قیامٹی، لیکن الحمدللہ دانا سفر دانا منزل نہ کنڈا انداخس تیز اور انداخس مثبت مسنی کہ ایلو اکیڈمی ایلو زمانتا اسکالر اکھم دہائی تے منیرا دا مختصر وقت ٹی تقریباً کم و بیش اگر نے پاپ تو سیو نیم سدا زیادہ کتاب پبلش کرے نے، ارافتی ٹی براہوی ان علاوہ
انگریزی ٹی بی ارے کتاب اردو ٹی بی ارے اور مختلف موضوعات بھی ارے اور اکیڈمی تینے صرف براوی زبان اور براوی ادب اسکان محدود کرتنے بلکہ اکیڈمی تینا خدمت آتا دائرہ داخص تعلان کرنے کہ داٹی تاریخ تہذیب ثقافت تمدن دا کل گڑاتے الکنے اور الحمدللہ اخص کے کارے مسنوں کو متاثر کن کارمو انداز اسکان کہ ہموشو بنا بندگا بھی دائی تے منرا کہ واقعی اکیڈمی نا رفتار الحمدللہ بھاس زیادہ ہے دا کا علاوہ اگر نہ نورن تو براوی اکیڈمی دا اعزاز بھی حاصل ہے کہ دا ٹیم اس کا ارا بین الاقوامی یا انٹرنیشنل سیمینار ہم کرنے اور دا اعزاز صرف اور صرف براوی حاصل ہے اور دا ٹی او براوی زبان ملک نا سارا داتا پیشن باقی دنیا ٹی بھی متعارف کرنے اور دا براوی زبان نا مختلف گوشغات ازیا مختلف سیکشنات ازیا انٹرنیشنل سیمینار آتے جی بین الاقوامی شہرت نا باقاعدہ اسکالر آک مقالہ لکھانو تحقیق کرنو تینا تحقیق پیش کرنو اور حد اللہ اگر نن والا کان موضوع آتے ہو رن تو موضوع صرف داف کی نن براوی شاعری الکنن یا براوی ادب تو ریلیٹڈ دا گڑا کرن بلکہ مختلف موضوع رفتے جی دینی موضوع بھی شامل ارن تو دا کل کے رے براوی زبان ٹی اور انگریزی زبان ٹی اردو زبان ٹی براوی اکیڈمی ڈمینا پلیٹ فارم ہی اینو باقی دنیا نا باقی زبان تا اسکالر آتے ملنگ گٹی اریر اور ارا بھاز دا خطرہ جانوئی تسے کہ ایلو زبان کھم دا سا دا چاننگے شروع کرنو کہ براوی زبان نا براوی ادب نا ارا کی طریقہ کارے ارا کی خدمت آکو او اخص زیادہ متاثر کن اریر جس نے براوی زبان اور براوی ادب کے لیے لکھا ہے براوی اکیڈمی نے اس کی کتابیں چھاپی ہے اس کے علاوہ براوی اکیڈمی کے پروگراموں میں مختلف مکتب فکر کے لوگ شرکت کرتے ہیں جن کے سننے سے ادب کے نئے لکھاریوں کو ادب میں کام کا موقع میسر آتا ہے گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ جنرل موسیٰ کالج کے لیکچرار اکبر علی ساسولی کہتے ہیں براوی اکیڈمی کے حوالے سے چند باتیں جو میں دوستوں کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے یہ کہ براوی اکیڈمی کافی عرصے سے براوی ادب کے لیے خدمات انجام دے رہی ہے کوئی بھی بڑا نامور ادیب شاعر وہ اس طرح کا نہیں کہ جو اس نے براوی میں کچھ لکھا ہو اور براوی اکیڈمی نے اسے نہ چھاپا ہو شاعری کی کتابیں اور دوسری کتابیں ہم کافی عرصے سے یہاں رہے تو ہر مہینے میں دو یا تین کتابیں ضرور ہمیں نئی جو ہے وہ پبلش ہو کر ہم تک پہنچتی ہیں اور براوی ادب کے لیے براوی سوچ براوی فکر کو آگے بڑھانے کے لیے ایک بھرپور کردار ادا کر رہی ہے یہاں پر طلبات ہیں جن کو بلا معاوضہ کتاب مہیا کی جاتی ہے آج جس طرح مسلسل اور ایک بھرپور طریقے سے براوی اکیڈمی یہ خدمات سر انجام دے رہی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ وقت دور نہیں کہ جب براوی کا ایک اپنا ایک بہت بڑا مقام ہوگا اور براوی جو ہے جس طرح سی ایس ایس اور پی سی ایس اس طرح کے مختلف شعبہ جات میں اس کا اپنا ایک بھرپور حصہ ہوگا اس کے ساتھ محققین کو تحقیق کرنے پر معاوضے بھی ادا کیا جاتا ہے طلبہ اور ادب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے مطالعے کے لیے براوی اکیڈمی نے ایک لائبریری بھی قائم کی گئی ہے جس میں براوی کے علاوہ دوسرے زبانوں کی کتابیں بھی رکھی گئی ہیں اسکالرز اپنی پسند کی کتابیں لے جا کر مطالعہ کرنے کے بعد لائبریری میں دوبارہ جمع کر دیے جاتے ہیں اکیڈمی کی مرکزی پریس سیکشن پروفیسر انجم براوی اکیڈمی براوی ادب نا ہمو ادارے ارا براوی ادیب آتے براوی لکھو کا تھے پٹپول کرو کا تھے محقق آتے رائلٹی دیکھ ہر کیٹیگری نا جتا جتا رائلٹی مرے ایک ارٹمی کو کنڈا بنے نا براوی اکیڈمی نے تاریخ تھی ٹھیک براوی اکیڈمی نا اسے ریسرچ یا ریفرنس لائبریری سے شہید عبداللہ کہار براوی نا پینٹ کہ اراڑے امو کتاب اکٹ کو کہ پلس براوی رائٹر غریب رائٹر اوف تلنگ کا پک موقع کلنگ کا پکتا پٹ پھول کرو کو بندہ کلنگ کا پکتا تو او داڑے بریک اسے سیخا سرے اسے جاگے سرے کہ اراکن ہوں جیسے کتاب سرا کتاب یا انہیں ریسرچ نہ متعلق دوں کہ قسم فل کرنے گے ٹی اے پی ایچ ڈی کرنے گے ٹھیک یا پین راکے اکیڈمک یا اوڑا نہ ریسرچ آ کو کے علاوہ اگر کسر ریسرچ کرنے گا ٹھیک تو براوی اکیڈمی یا بریک براوی اکیڈمی بھی رداخہ کی تھے نا کتاب آتے دیکھتا ہے بلکہ ہمو کتاب آتے ارا دن شہید عبداللہ کہار ریفرنس لائبریری نہ پنٹ چاہے نا
او کانم ہو دی کتاب تیک ہو دی مدد تیک کائے او کتابت خوانے بعض وقتا تیان لاری تول رخوان رتا بعض وقتا تیان شو کرنے گے کمو کتابی دننگی تو دائرہ کاریم کنا خورکا براوی اکیڈمی نا انقلابی قدمو اور عراق تیٹھی براوی عدیب براوی پٹرول کرو کائے براوی رائٹر ہے بعض بلو سے وہ سنگی جب سے ڈاکٹر محمد صلاح الدین خان مینگل نے براوی اکیڈمی کی مرکزی چیئرمین منتخب ہوئے ہیں براوی اکیڈمی نے براوی زبان کی ترقی میں جاندار کردار ادا کیا ہے جس سے نہ صرف کتابوں کی چھپائی میں تیزی آئی ہے بلکہ ہر سال مرکز کے علاوہ صوبے کے مختلف اضلاع میں ادبی مجالس بھی منعقد کیے جاتے ہیں براوی ادبی سیمیناروں کا رکا ہوا سلسلہ براوی اکیڈمی نے دوبارہ شروع کیا گیا ہے اس وقت تک 40 سے زیادہ سیمینار ہو چکے ہیں ڈاکٹر محمد صلاح الدین خان مینگل نے اکیڈمی کو نہ صرف کوئٹہ تک فعال کیا ہے بلکہ کوئٹہ سے باہر صوبہ کے اکثر اضلاع میں براوی اکیڈمی کی شاخیں قائم کر کے براوی زبان کے دانشوروں کو اپنے اپنے علاقوں میں براوی زبان کے لیے کام کرنے کا موقع فراہم کیا ہے براوی اکیڈمی کے فنان سیکرٹری زائد براوی براوی اکیڈمی براوی زبان و ادب نا کل نمبر لادار ہے ہرا نظریاتی فکری و تاریخی حوالہ براوی زبان و ادب مونا دننگ ٹھیے براوی اکیڈمی میں مرکز چونکہ کوئٹہ ٹھیے کوئٹہ ٹیرا سنگتا کہ کاریم کننگ اچھی افتہ تینا سے حیثیت سے افتہ تینا سے سوچا سے لیکن اکیڈمی نا منصب دارا خاص کر چیئرمین صلاح الدین مینگل صاحب نا دا سوچ مس کہ نن اگر کل سنگتا سے جاگا تھے تو شاید داخل کاریم من کر تو اکیڈمی مو بلا اسٹنگ آدھار ہے کہ انہا شاخہ مچا بلوچستان ٹھیک رہے ہر ضلع ٹھیک انہا شاخہ کرے دارے سوراب کلاتے منگچھرے مستنگ نوشکی ہے استا محمد ڈیرا مراد جمالی داڑے میں شاخہ کرے تو ہر علاقہ نا سنگتا اموڑی پروگرام کی رہے مرکز وفتی فنڈنگ کے اموڑے او کتاب لکھیں گٹھی ہو کتاب امو علاقہ نا ادیبہ تھا شاعرہ تھا بننگ گٹھی ہو داکھن مرکز وفتی چھاپ کر سکے تو دا ریدٹ براوی اکیڈمی انن چاس کے براوی ادب مکمل اسے کھنزے سیٹی بند کرے سا سمندر ناوار لکھرینے ریٹ میں یکی اتنوا دا دے کہ سیمینارک 1990 دان ارا سیمینارک شروع مصر سندھ بلوچستان اٹھی ارافتا سربراہی علامہ جوہر براوی صاحب کے او سیمینار آتی تھی دامس کے براوی ادب محقق باز بلو ملتا ہرا مقالہ کے تجویز کرنے گار سیمینار آتی تھی محققہ تھننے گار او باقاعدہ براوی ادب نا وسم و وادانی کن او دمونا دننی کن تحقیقی حوالٹ مصر اور داسم و کتاب آتا شکلت براوی ادب سے دیر کرنو تو ایرٹی میں کدا کہ ہم ایلو پروگرام آتی تو نیاری بننے کا پس ہے خاص کر یہ اپریشیٹ کے ودائی تھے خوزدار والا تھا کہ خوزدار نا شاخ اناخص کوشش کرے کہ باقاعدہ سیمینار آتی تھی نیاری تا اناخص تعداد ودا کہ باقاعدہ نیاری تکنا سے جتا نشستم بننے کرے لمغا کو ایڈ دا زبان وارسی کرے تو دا زبان باز مونا کھائے کہ انشاءاللہ تو داران سیمینار آتی تھی دارے کیسے تو کتابہ تھا باز ریشو مونا بس ایرٹی میں کدا کہ کاری تھا باز بلو ودنگ اسمس مسلم کدا کہ نیاری رائٹر مانو کا بعض مونا بسور کے داسے براوی زبان ادب سیر دیر کرنے گا آج سے چند سال پہلے لٹریچر کلچر اور لینگویجز پر کام کرنے والی اقوام متحدہ کی ذیلی تنظیم یونیسکو کے ایک سروے کے مطابق دنیا میں ایسی بہت سی زبانیں ہیں جو قریب المرگ ہیں جن میں براوی زبان بھی شامل ہے یہ سروے دیکھ کر براوی زبان کے دانشوروں اور خاص کر براوی اکیڈمی میں ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی اب تک براوی اکیڈمی کی کوششیں براوی زبان کو بچانے میں برابر ثابت ہو چکی ہیں تاہم براوی اکیڈمی کی اپنی کوئی عمارت نہیں ہے اکیڈمی کو جس کی اشد ضرورت ہے